हुक्म नहीं आया, लेकिन मदीनतुल मुनव्वरा के लिए बहुत सख्त ये हुक्म आया कि अगर यहाँ तुम्हारी आवाजें भी ऊंची हो जाएं, अगर यहाँ पर जरा बराबर भी तुमने अदब एहतराम के अंदर कोई कोताही की तो याद रखो कि तुम्हारे आमाल जाया हो जाएंगे और तुम्हें खबर भी नहीं लगेगी। इससे अंदाजा आप लगाएं कि कितनी मुकद्दस जगह है कि जहाँ इंसान को एक एक कदम बड़े फूंक फूंक के रखना है। मदीनतुल मुनव्वरा, जिसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मदीनतु कुब्बतुल ईमान, मदीनतुल मुनव्वरा जो है वो ईमान का मरकज है। कुर्बे क़यामत में जब सारी दुनिया से ईमान सिमट जाएगा, हर तरफ कुफ्र कुफ्र फैल जाएगा, हर तरफ फितने फितने होंगे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईमान मदीने की तरफ सिमट के आएगा। इस तरह जिस तरह सांप अपने बिल में जाता है वापस, फरमाया इस तरह मदीना की तरफ ईमान सिमट के आएगा। और मदीना वो जगह है फरमाया जहाँ दुनिया के कोने कोने में दज्जाल पहुंचेगा। सिर्फ ये दो शहर बचेंगे, एक शहर मक्का और एक शहर मदीना। दज्जाल का दाखला इन दो शहरों के अंदर नहीं होगा। मदीनतुल मुनव्वरा जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत करने से पहले इसको यसरब कहा जाता था, बीमारियों का गढ़, लेकिन अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर पहुंचे तो मदीनतुल मुनव्वरा का नाम मदीनतुल मुनव्वरा बन गया। अल्लाह ने इसको रोशन कर दिया अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से। तो अल्लाह तबारक व तआला आज मुझे और आपको मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ ले जा रहा है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला बार बार हमें मदीनतुल मुनव्वरा की हाजिरी नसीब फरमाए। मदीना के लिए अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मदीनतु कल कीर, लोगो मदीना भट्ठी की तरह है। फरमाया मदीना भी अपने अंदर गंदे लोगों को बर्दाश्त नहीं करता है। जिसके दिल के अंदर गंदगी हो, जिसका दिल साफ ना हो, फरमाया वो आदमी मदीना के अंदर रह ही नहीं सकता है। फरमाया जिस तरह भट्ठी के अंदर सोना डालो खरे और खोटे को अलग कर देती है, लोहा डालो उसमें से जंग को अलग कर देती, इसी तरह ये मदीना भी अपने अंदर से गंदे लोगों को बाहर कर देता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ पर बैत की। दिल के अंदर निफाक था। दूसरे दिन आया, मैं अपनी बैत तोड़ना चाहता हूँ, मुझे इजाजत दीजिए। आपने इजाजत नहीं दी। दूसरे दिन फिर आया, तीसरे दिन फिर आया, आपने इजाजत नहीं दी। चौथे दिन भाग गया। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये उस शख्स के बारे में कि भाई कहाँ गया वो? लोगों ने कहा वो भाग गया। आपने फरमाया वो भागा नहीं बल्कि उसको भगाया गया। फिर उस वक्त आपने ये बात फरमाई कि ये मदीना गंदे लोगों को अपने अंदर जरा भी बर्दाश्त नहीं करता है। ये मदीना भट्ठी के मानिद है। तो मैं यहाँ वही रह सकता है जिसका दिल साफ हो, जिसका दिल पाक हो। और मदीना जन्नत है। आप गोए के जन्नत की तरफ जा रहे हैं। मदीनतुल मुनव्वरा जहाँ रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। आपने ऐलान किया मा बैन बैती व बैन मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, कि मेरे हुजरे के दरमियान और मेरे मिंबर के बीच की जो जगह है ये जन्नत का एक टुकड़ा है। फिर आप वहाँ पर जबल उहद को देखेंगे, उहद पहाड़, उसके लिए अल्लाह के महबूब ने फरमाया युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, ये पहाड़ हमसे मोहब्बत करता है, हम इससे मोहब्बत करते हैं। और आपने फरमाया ये पहाड़ जन्नत में जाएगा। फिर सामने आप जन्नतुल बक़ी को देखेंगे, वो जन्नत का हिस्सा। फिर आप वादी रनूना को देखेंगे, वो जन्नत की वादी, उसको भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। फिर वादी अकीक आप देखेंगे, वो जन्नत की वादी। गोया के मदीना का एक एक टुकड़ा वो जन्नत है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज हम सबको मौका दिया है। लेकिन जो जगह जितनी काबिल एहतराम होती है, फिर वहाँ पर इंसान को उसी तरह एक एक कदम फूंक फूंक के रखना होता है। इसलिए कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दियार में जा रहे हैं। जिस तरह अगर हमारा किसी से झगड़ा हो जाए
वो अगर माँ की गाली दे, बाप की गाली दे, तो हर आदमी यही कहता है मुझे जो कहना कहो, लेकिन मेरी माँ के लिए कुछ मत कहो, बाप के लिए कुछ मत कहो। यहाँ इस तरह का कोई सख्त हुक्म नहीं आया था, लेकिन अब अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि मेरे महबूब के बारे में मैं कोई गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकता। यहाँ तुमसे जो हुआ सो हुआ, मैं गफूर रहीम हूँ, माफ कर सकता हूँ, लेकिन मेरे महबूब की शान में अगर जरा बराबर भी कोई गुस्ताखी तुम करोगे तो याद रखो कि तुम्हारे आमाल सारे के सारे जाया हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे तुम्हारे आमाल। सहाबाए किराम कितनी एहतियात करते थे। जब ये आयत नाजिल हुई, अपनी आवाज़ नबी की आवाज़ से ऊंची मत करो। एक सहाबी की आवाज़ फितरतन ऊंची थी, वो अपने घर के कोने के अंदर बैठ के रोते रहे, मजलिस में नहीं आ रहे, कहीं मेरी जुबान से कोई बात निकल जाए और आवाज़ ऊंची हो, आमाल ज़ाया ना हो जाएं। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा से पूछा कि भाई वो कहाँ चले गए, तो उस वक्त फिर सहाबा ने फरमाया कि वो इस डर से नहीं आ रहे हैं कि उनकी आवाज़ ऊंची है। फिर उनको बुलाया, फरमाया आपकी फितरतन आवाज़ ऊंची है, आपके लिए ये हुक्म नहीं है। फिर सहाबा ने इस कदर एहतियात की। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब आवाज़ ऊंची होती सुनती थी तो फौरन लोगों को कहते थे, लोगों क्या तुम अल्लाह के इस हुक्म को भूल गए हो। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबी के दरवाजे बनवाने हैं, शहर के बाहर उन्होंने वो दरवाजे तामीर तैयार करवाए ताकि यहाँ किसी तरह का कोई शोर न हो, और फिर लाकर मस्जिद नबी में वो फिट किए। इतना एहतियात। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह सारी जिंदगी मदीना के अंदर है, कभी सवारी पर सवार होकर नहीं, और न कभी अपने जूतों में अपने पाँव में जूते लगाए। कहा कहीं ऐसा न हो कि उस जगह पर मेरा पाँव पड़ जाए जहाँ रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन मुबारक लगे हों। आप खुद अंदाजा लगाए कि कितनी एहतियात करते थे। बल्कि सहाबा ने तो मक्का और मदीना को छोड़ दिया था रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद। और कुरान करीम का जब ये हुक्म अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये नाज़िल हुआ, वमन युअज़्ज़िम शआइरल्लाहि फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, कि यहाँ एक एक चीज की अजमत आपके दिलों के अंदर होनी चाहिए। अगर आप शाइरुल्लाह की अजमत अपने दिलों के अंदर रखोगे तो दिलों का तकवा है। तो सहाबा इस डर से कि कहीं हमसे यहाँ कोई कोताही ना हो जाए और हमारे आमाल कहीं जाया ना हो जाएं, मदीनतुल मुनव्वरा वहाँ पर भी आपको नेकी करने का मौका मिल रहा है। जिस तरह यहाँ आपको एक नमाज पर 1 लाख का सवाब था, और वहाँ बाज रिवायात के मुताबिक 50,000 और बाज के मुताबिक 1,000 एक नमाज पर। तो वहाँ जितनी आप रहमतें समेटना चाहें उतनी आप रहमतें समेट सकते हैं। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दियार में जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप सिफारिश की दरख्वास्त करेंगे, और अगर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत मिल गई आदमी को तो आदमी का बेड़ा पार हो जाएगा। फिर इस इंसान की दुनिया भी कामयाब है, इस इंसान की आखिरत भी कामयाब है। तो आज हम रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान बनने जा रहे हैं। हर आदमी जब भी कहीं पर जाता है कोई ना कोई तोहफा लेकर जाता है। कोई तोहफा लेकर जाता है, अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाएं, कहीं और जाएं, कभी मिठाई का डब्बा, कभी फ्रूट वगैरह। तो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जा रहे हैं तो तोहफा होना चाहिए दरूद पाक का। तो हम ये पूरा सफर आज जो करेंगे इंशाअल्लाह दरूद पाक पढ़ते हुए जाएंगे, और ये जो रास्ते जहाँ जहाँ से हम गुजरेंगे ये भी कल क़यामत के दिन गवाह रहेंगे कि अल्लाह के बंदे यहाँ से गुजरे थे, और अल्लाह से कहेंगे कि आपके बंदे अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दियार में जा रहे थे और ये दरूद पाक पढ़ते हुए जा रहे थे। फरिश्ते भी गवाह होंगे उस वक्त। तो इसलिए आज हम ये सफर सो के नहीं करेंगे, बल्कि आज हम जाग के, और नींद तो ऐसे भी नहीं आनी चाहिए कि आज हम इतनी मुकद्दस जगह पर जा रहे हैं, तो नींद का तो सवाल ही नहीं है। हमारे अंदर तो ये खुशी होनी चाहिए कि आज हमें अल्लाह ने ये मौका दिया है कि हम रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दियार में जा रहे हैं। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्कतुल मुकरमा से मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ गए,
جس طرح آج ہم بڑے مزے کے ساتھ آرام کے ساتھ ایئر کنڈیشن بس کے اندر بیٹھ کر جا رہے ہیں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ایسے نہیں ہوا ہے۔ ذرا آپ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کو اپنے سامنے رکھیں، ذرا تصور کریں کہ کن حالات میں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سفر کرنا پڑا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ کے اندر ہیں اور مکہ والوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر ظلم کیے، جو ہو سکتا تھا وہ کیا۔ اس مقدس سرزمین پہ جس کی قسمیں اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن کے اندر کھائی، لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد، مجھے قسم ہے اس شہر مکہ کی۔ کیوں قسم کھائی جا رہی ہے؟ کیا اس کے اندر بیت اللہ ہے؟ اس کے اندر صفا و مروہ ہے؟ اس کے اندر حجر اسود ہے؟ فرمایا نہیں، وانت حل بہذا البلد، اس لیے اس شہر مکہ کی قسم کھا رہا ہوں کہ آپ کے قدمیں، آپ کے پاؤں مبارک اس شہر کے سرزمین کو لگی ہیں اور آپ اس شہر میں مقیم ہیں۔ وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ، آپ یہاں پر مقیم ہیں، اس لیے میں شہر مکہ کی قسم کھا رہا ہوں۔ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، قسم ہے تین کی، انجیر کی، اور قسم ہے زیتون کی، اور قسم ہے طور سینا کی، اور آگے فرمایا اور اس امن والے شہر کی قسم۔ یہاں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کے 53 سال گزارتے ہیں، اور اعلان نبوت کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر کیسے کیسے ظلم ہوئے۔ آپ کو گالیاں دی گئی، آپ کو کسی نے پاگل کہا، کسی نے شاعر کہا، کسی نے ساحر کہا، آپ کی راہ میں کانٹے بچھائے گئے، آپ یہ سارے ظلم سہتے رہے، لوگ ظلم کرتے رہے، آپ انہیں دعائیں دیتے رہے۔ اور اس کے بعد ایک وہ وقت بھی آیا، مکہ المکرمہ کی زمین رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لوگوں نے تنگ کر دی، ظلم بڑھتے گئے، اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ اس کو قرآن نے یوں بیان کیا، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ وہ وقت یاد کرو جب مکہ والوں نے آپ کے خلاف تدبیر کی۔ وہ تدبیر کیا تھی؟ لِيُثْبِتُوكَ، کہ آپ کو وہ قید کر دیں، أَوْ يَقْتُلُوكَ، یا آپ کو قتل کر دیں، أَوْ يُخْرِجُوكَ، یا آپ کو مکہ سے نکال دیں۔ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ، وہ تدبیریں کر رہے تھے، اللہ بھی تدبیر کر رہا تھا۔ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، لیکن اللہ کی تدبیر سے بڑھ کر کس کی تدبیر ہو سکتی ہے؟ اللہ کی تدبیر ہی بہتر ہے۔ مکہ والوں نے یہ پلان بنایا، ادھر مشورہ بلایا گیا، دار الندوہ کے اندر سارے بڑے بڑے لیڈر جمع ہوئے، اور آج رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ شیطان بھی اس مشورے میں شریک ہوا۔ کسی نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کر دو۔ شیطان نے کہا کیسی باتیں کرتے ہو، اگر ان کو قید کیا آپ کو نہیں معلوم ان کے ماننے والے، ان کے جان نثار کیسے ہیں، وہ تم پر ٹوٹ پڑیں گے اور ان کو تمہاری قید سے چھڑا لیں گے۔ دوسرے نے کہا کہ ان کو ملک سے نکال دو۔ کہا نہیں جانتے ہو ان کی باتوں میں کتنی تاثیر ہے، ان کے کلام کے اندر کتنی تاثیر ہے، اگر آپ نے ان کو نکال دیا، یہ اپنی باتوں کے ذریعے سے، اپنے کلام کے ذریعے سے لوگوں کو اپنا گرویدہ بنائیں گے اور پھر سب تم پر ٹوٹ پڑیں گے۔ پھر ابو جہل نے مشورہ دیا کہ کیوں نہ ہم ان کو قتل کر دیں، ہمیشہ کے لیے چراغ بجھ جائے گا اور ہمیشہ کے لیے پریشانی ختم ہو جائے گی۔ شیطان نے بھی اس پر تالیاں بجائی، اس نے کہا یہ ہے کام کرنے کا، ہمیشہ کے لیے تمہاری پریشانی کا خاتمہ ہوگا۔ اور مشورہ ہوا کہ ایک ہی آج ہی رات میں یہ کام کرنا ہے، ہر گھرانے کا ایک ایک فرد آئے گا، اور مشورے کے مطابق ایسا ہی ہوا۔ لیکن ادھر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں کہ یا رسول اللہ، مکہ والوں نے آپ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا ہے، اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آیا ہے
کہ اب آپ مکۃ المکرمہ میں نہیں رہ سکتے، آج ہی رات آپ نے مکۃ المکرمہ کو چھوڑنا ہے۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ نے کیوں تکلیف کی، آپ کیوں آئے، آپ حکم دیتے میں حاضر خدمت ہوتا۔ آپ نے فرمایا ابو بکر اب باتیں کرنے کا وقت نہیں رہا، اللہ کی طرف سے ہجرت کا حکم آیا ہے اور آپ میرے رفیق سفر ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ بات سنتے ہیں آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں، خوشی کے آنسو کہ اللہ نے مجھے اتنا بڑا شرف عطا کیا کہ ہجرت کے سفر میں آپ کا ساتھی بنا۔ پھر مشورہ ہوا کہ رات کو ہم نے مکۃ المکرمہ سے نکلنا ہے اور غار ثور میں جانا ہے اور پھر 3 دن وہاں قیام کرنا ہے، 3 دن کے بعد وہاں سے مدینہ کی طرف روانہ ہونا ہے۔ جمعہ کے روز اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریخی میں جب مکہ والوں نے آپ کے مکان کا گھیراؤ کیا کہ آپ صبح نماز کے لیے باہر نکلیں گے، ہم یکبارگی آپ کے اوپر حملہ کریں گے، لیکن اللہ نے کس طرح اپنے محبوب کی حفاظت کی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ میں ریت کی ایک مٹھی لی اور آپ سورہ یاسین کی ابتدائی آیات پڑھ رہے تھے، وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ آپ نے وہ ریت کی مٹھی دشمن کی طرف پھینکی اور آپ گھر سے نکل گئے، آپ وہاں سے گزر گئے، کسی نے آپ کو دیکھا نہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لیا، رات کی تاریکی میں چل رہے ہیں۔ یہ پکے راستے نہیں تھے، پہاڑیاں ہی پہاڑیاں ہیں، نوکیلے پتھر ہیں، کبھی پہاڑی چڑھنی ہے، پھر اترنا ہے، پھر چڑھنا ہے، اور جا کر غار ثور کے دامن میں پہنچے۔ وہاں جا کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سے فرمایا یا رسول اللہ آپ میرے کندھوں پہ سوار ہو جائیے، میں آپ کو اٹھا کے لے جاؤں گا۔ نوکیلے پتھر ہیں، راستہ نہیں ہے، آپ کے پاؤں زخمی ہو رہے ہیں۔ اور جب جا رہے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی آگے کبھی پیچھے، کبھی دائیں کبھی بائیں، کبھی ادھر چل رہے ہیں کبھی ادھر۔ اللہ کے محبوب نے پوچھا ابو بکر کیا بات ہے، کبھی دائیں چلتے ہو کبھی بائیں، کبھی آگے کبھی پیچھے؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آگے چلتا ہوں ڈر لگتا ہے دشمن پیچھے سے آپ پر حملہ نہ کر دے، اس لیے پیچھے آ جاتا ہوں کہ پہلا وار مجھ پر ہو، آپ کو نقصان نہ پہنچے۔ جب پیچھے آتا ہوں پھر ڈر لگتا ہے دائیں سے کوئی حملہ نہ کرے، اس لیے دائیں طرف آتا ہوں تاکہ دشمن کا وار مجھ پر ہو۔ پھر جب دائیں جاتا ہوں ڈر لگتا ہے بائیں کی طرف سے کوئی حملہ نہ کرے۔ اور اب جب اس پہاڑ کو چڑھنے لگے، کبھی اللہ کے محبوب پیدل چل رہے ہیں، کبھی ابو بکر کے کندھوں پہ سوار ہو کر جا رہے ہیں۔ جب پہاڑ کی اونچائی پر پہنچے جس کی اونچائی 5000 فٹ، اس چوٹی پر پہنچتے ہیں۔ آج انسان کو چڑھنا مشکل ہوتا ہے، راستے بھی بنے ہوئے ہیں سب کچھ۔ اب آپ سوچیں 1450 سال پہلے اللہ کے محبوب نے وہ سفر کیسے کیا ہوگا۔ غار کے باہر پہنچے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ آپ ذرا آرام رک جائیے، میں اندر جاتا ہوں۔ اندر گئے، غار کو صاف کیا، جتنے سوراخ تھے اپنی چادر کو پھاڑ کے سارے سوراخ بند کیے، ایک سوراخ بچ گیا، اپنا پاؤں سوراخ کے اوپر رکھا، اللہ کے محبوب کو اندر بلایا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں رکھا اور آپ آرام کرنے لگے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا چہرے انور دیکھتے رہے۔ اس ایک سانپ نکلتا ہے، اس نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں کو جو ہے کاٹا، انہوں نے وہاں پر انہیں ڈنک مارا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تکلیف بڑھ جاتی ہے، لیکن وہ پاؤں کو حرکت نہیں دے رہے کہ کہیں اللہ کے محبوب کی نیند میں خلل نہ آ جائے، آرام میں خلل نہ آ جائے۔ لیکن جب تکلیف کی شدت بڑھ گئی، بے اختیار ہو کر آنکھوں سے آنسو نکل آئے، اور وہ آنسو جا کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت والے چہرے پہ جب وہ پڑتے ہیں آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ آپ نے پوچھا ابو بکر کیا بات ہے، کیوں رو رہے ہو، بیوی بچوں کی یاد تو نہیں آ رہی ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ساتھ مجھے مل گیا، آپ کی رفاقت مجھے مل گئی، اب مجھے بیوی بچوں کی یاد کیسے آ سکتی ہے؟ اس سے بڑا اعزاز میرے لیے کیا ہو سکتا ہے؟
آپ نے فرمایا پھر رو کیوں رہے ہو؟ کہا رو اس لیے رہا ہوں کسی زہریلی چیز نے مجھے کاٹا ہے، وہ تکلیف بڑھ گئی ہے، بہت برداشت کیا تھا لیکن نہیں برداشت ہوا، یہ آنسو نکل آئے ہیں۔ پھر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک ان کے اس جگہ پر رکھا جہاں جو ہے سانپ نے کاٹا تھا، تکلیف دور ہو گئی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں ایسا لگا جیسے مجھے کوئی تکلیف تھی نہیں۔ 3 دن اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس غار میں گزارتے ہیں، اور پہلے سے طے شدہ پروگرام کے مطابق عبداللہ ابن عریقت کو بلایا گیا، وہ 2 اونٹنیاں لے کر آئے جو پہلے سے اس کے لیے تیار کی گئی تھی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ بھی آگے، اب ایک چھوٹا سا قافلہ بنا اور غارِ ثور سے چل پڑے۔ پیر کا دن تھا، سوموار کو غارِ ثور سے چل پڑتے ہیں۔ ادھر دشمن آپ کی تلاش میں ہے، دشمن پیچھے بھاگ رہا ہے، اور دشمن پیچھا کرتے کرتے غارِ ثور تک پہنچا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب دشمن کو دیکھا، آپ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن تو آ گیا۔ آپ نے فرمایا ابوبکر ڈرو مت، کلا ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اور اس کو قرآن نے بیان کیا اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، یاد کرو وہ وقت جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے ڈرو مت اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے پھر حفاظت کی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً مکڑی کو حکم دیا غار کے منہ پر جالا بناؤ، اور ادھر کبوتری کو حکم ملا کہ آپ فوراً یہاں پر انڈے دو، اور اس طرح اللہ نے اپنے محبوب کی حفاظت کی۔ جب دشمن نے غار کو دیکھا آپس میں باتیں کرنے لگے، اس غار کے اندر ہو سکتا ہوں گے، دوسرے نے کہا کیسے ہوں گے، اگر غار کے اندر گئے ہوتے پھر تو یہاں پر یہ جالا کہاں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے اپنے بندوں کو بتایا کہ میں کس طرح اپنے محبوب کی حفاظت کرتا ہوں، میں کسی کا محتاج نہیں۔ اگر اللہ چاہتا شیر کو بھی غار کے منہ پہ لا کے بٹھا سکتا تھا، فرشتوں کا لشکر اتر آ سکتا تھا، لیکن سب سے جو کمزور مخلوق ہے جس کو قرآن بھی کہہ رہا ہے ان اوہن البیوت لبیت العنکبوت، کہ گھروں میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوا کرتا ہے، اور اس مکڑی سے اللہ نے اپنے محبوب کی حفاظت کروائی۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ بھی رہا الا تنصروه فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا۔ اگر تم اللہ کے رسول کی مدد نہیں کرو گے، اگر تم ان کے دین کو اختیار نہیں کرو گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا محتاج نہیں